بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا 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 ألوف آلاف أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم بزرگان محترم عزیز دوست بھائیو اوپر سے جو مضمون چل رہا ہے آسمان اور زمین کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کے جانے میں جو عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں اور پھر اس کے بعد عقل مند کن کو کہتے ہیں ان کی علامتیں اور پھر اس کے بعد آسمان اور زمین کے اندر تفکر کی دعوت اور پھر اس کی برکت سے جو تفکر کرتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں تو غور و فکر کرنے کے بعد ان کی زبانوں پر یہ دعائیں آتی ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا کہ رب ذوالجلال آپ نے کائنات آسمان و زمین کے اندر کسی بھی چیز کو بیکار پیدا نہیں کیا سبحانکہ آپ بیکار پیدا کرنے سے بہت پاک ہیں عبث اور لعب اس قسم کے کاموں سے آپ کی ذات بہت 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 منزہ ہے فقنا عذاب النار لہذا قیامت کے دن جب ہم آپ کے پاس پہنچیں تو ہم کو جہنم کے عذاب سے بچا لینا پھر اس کے بعد جس کو آپ نے جہنم میں داخل کیا تحقیق کیا آپ نے اس کو ذلیل کیا اسی ذلت سے آپ ہماری حفاظت فرما لینا جہنم سے ہی مطلقاً بچا لینا پھر اس کے بعد کی دعا میں ہے ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان کل اسی پر بات چل رہی تھی کہ ہمارے رب ہم نے ایک منادی کو سنا جو نداء دے رہا ہے اعلان کر رہا ہے دعوت دے رہا ایمان کے لیے وہ منادی کون ہے سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور جلالین کے اندر قرآن پاک کو بھی منادی کے اندر شامل کیا ہے اور آج بھی قرآن پاک ہم کو دعوت دے رہا ہے ایمان کی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں اس وقت موجود نہیں ہے مگر آپ کی دعوت ڈائریکٹ تو حضرات صحابہ کو پہنچی تھی اب ان ڈائریکٹ واسطہ در واسطہ واسطہ در واسطہ جو وارثین انبیاء ہیں ان کے ذریعے سے آج بھی ہم کو دعوت پہنچ رہی ہے اور پوری دنیا والوں کے لیے آج بھی دعوت ہے ان آمنوا بربکم کہ تم اپنے رب پر ایمان لے آؤ کامیاب ہو جاؤ گے ہمیشہ کی جہنم سے بچ جاؤ گے پوری دنیا والوں کے انسانیت کے لیے آج بھی یہ دعوت ہے اور قیامت تک کے لیے دعوت ہے اس لیے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت تک کے تمام لوگوں کے لیے پیغمبر اور نبی اور رسول ہیں اب جو سعادت مند ہیں وہ ایمان لاتے ہیں فآمنا اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے ایمان لانے کے وقت میں ہمارا ارادہ پورا اخلاص کے ساتھ ایمان کا ہے اطاعت اور فرما برداری کا ہے وفاداری کا ہے کہ آپ کی ہم پوری پوری بات کو مان کر چلیں گے آپ کا جو بھی حکم ہوگا اس کو اپنی زندگی میں عملاً لائیں گے اور قربانی اور قربان ہو جائیں گے مگر اے ہمارے رب ہم کمزور ہیں ضعیف الخلقت ہیں لہذا ہمارے پوری وفاداری کے اقرار کے باوجود بھی ہم اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی ہم سے گناہ ہو جائیں گے ہم سے لغزشیں ہو جائیں گی لہذا آپ ہمارے گناہوں کو ہماری لغزشوں کو صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دنیا ہی میں معاف کر دیں ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا اے ہمارے رب پھر آپ ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے مغفرت فرما دیجئے اور ہماری برائیوں کو دور فرما دیجئے وتوفنا مع الابرار یہ وہی مضمون ہے جو سورہ بقرہ کے آخر کے اندر غفرانک سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر کے اندر ہے کہ مومنین کی شان ہمیشہ سمعنا واطعنا کی ہوتی ہے آمنا وصدقنا کی ہوتی ہے
مومن کے سامنے جب بھی دین کا کوئی حکم آتا ہے دین کا کوئی مسئلہ آتا ہے یہ بھی دعوت ہے پہلی دعوت تو غیر مسلموں کے لیے پوری دنیا والوں کے لیے ایمان کی ہوتی ہے پھر ایمان کے بعد ایمان والوں کے لیے دعوت کس بات کی ہوتی ہے اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہو اور ایمان کے جو تقاضے ہیں ایمان کے جو اعمال ہیں نماز ہے روزہ ہے اچھے اخلاق ہیں معاشرہ ہے اس کی دعوت ہوتی ہے اور زندگی میں ہم کو جو جو مسائل پیش آتے رہتے ہیں ہمارے معاملات کے اعتبار سے پھر اس میں ہم کو دین کی پابندی کرنا ہے دین کے اوپر چلنا ہے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی پوری مبارک سیرت مبارکہ ہے آپ کی مبارک سنتوں کو اختیار کرنا یہ دعوت ہے لہٰذا فآمنا کے بعد سمعنا واطعنا پوری زندگی کے اندر سمع و طاعت ہونی چاہیے اللہ کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع ہو اور وارثین انبیاء ہم کو جن باتوں کی دعوت دیں ان باتوں پر ہم ایمان لائیں تصدیق کریں سنیں عمل کریں اور پھر اس کے باوجود کمزور ہونے کی وجہ سے گناہ ہو جائے تو وہاں بھی فرما غفرانک ربنا وإليک المصیر یہاں بھی فرما رہے ہیں ربنا فاغفر لنا ذنوبنا تو اسی مضمون کو اس یہاں پر ریپیٹ کیا جا رہا ہے الفاظ دوسرے ہیں باقی مفہوم اور مضمون وہی ہے کہ سمعنا واطعنا ہو ہماری زبان پر آمنا وصدقنا ہو اور پھر اس کے بعد اپنے گناہوں کی مغفرت اس لیے کہ ہم کہہ نہیں سکتے اور کوئی بھی دنیا کے اندر دعویٰ نہیں کر سکتا ہے کہ میں ایمان لانے کے بعد میں 100% دین پر عمل کر رہا ہوں اور 100% میں نماز کا حق ادا کر رہا ہوں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم جو فرما رہے ہیں ماں عبدنا کا حق عبادت ایک ماں عرفنا کا حق معرفت ایک ماں شکرنا کا حق شکر ایک جب آپ صلی اللہ تعالی وسلم یہ اعتراف فرما رہے ہیں کہ اللہ آپ کا جو عبادت کا حق ہے مجھ سے ادا نہیں ہو رہا ہے ادا نہیں ہو سکا تو جب تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی وسلم اپنی دعاؤں میں یہ ہم کو بتلا رہے ہیں تو ہم کس شمار کے اندر لہٰذا کبھی بھی ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ اللہ ہم نے ایمان لا کر الحمدللہ وفاداری کا اقرار تو کر لیا ہے اور مخلص ہے الحمدللہ منافق نے الحمدللہ پورے اخلاص کے ساتھ ہم نے ایمان قبول کیا ہے پورے اخلاص کے ساتھ سمعنا واطعنا کہہ رہے ہیں یہ نہیں کہ زبان پر تو سمعنا واطعنا اور دل میں کہ نہیں مانیں گے نہیں معاذ اللہ دل سے بھی مان رہے ہیں ہم اور زبان سے بھی اقرار کر رہے ہیں اللہ ہم کو ایسا اخلاص ہمیشہ ہر عمل کے اندر توفیق عطا فرمائے لہذا اس اخلاص کے باوجود بھی اور اس وفاداری کے اقرار کے باوجود بھی چونکہ ہم ضعیف الخلقت ہیں کمزور ہیں پھر ہم سے جو لغزش ہو جائیں گناہ ہو جائے تو آپ اپنی رحمت سے ہمارے رب معاف کرتے جائیے وتوفنا مع الابرار اور ہم کو ابرار کے ساتھ موت دیجیے ابرار کے ساتھ موت دینے کا مطلب کیا ہے ابن کثیر فرماتے ہیں وتوفنا مع الابرار اے الحقنا بالصالحین یعنی موت بھی ہماری صالحین کے طریقے پر آئے نیک اور آپ کے محبوب و مقرب بندوں کی جیسی موت آتی ہے اللہ ایسی موت بھی آئے اور پھر اس کے بعد جب ہماری روح قبض ہو جائے تو اللہ ہم کو صالحین کے اندر شامل کر دینا صالحین کے اندر ہم کو داخل کر دینا تو فنا مال ابرار کا مطلب یہی ہے کہ موت تک ہم ابرار اور نیک لوگوں کے طریقے پر رہیں اور موت بھی بہت پیاری اور مبارک آئے جس میں آپ کے مبارک اور نورانی فرشتے ہم کو بشارت دے رہے ہوں اور پھر جب ہماری موت ہو جائے ہماری روح لے جائے تو اللہ اعلیٰ علیین کے اندر اور نیک لوگوں کی جماعت کے اندر فادخلی فی عبادی آپ کے نیک بندوں میں میری روح کو شامل کر دینا اللہ ہم سب کو ایسی موت عطا فرمائے اور متوفنا مع الابرار کے مطابق اللہ ہم سب کو صالحین میں ابرار میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام صالحین شہداء کی جماعت میں شامل فرمائے اور قیامت کے میدان میں بھی انہی کے ساتھ اللہ ہمارا حشر فرمائے ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک ولا تخزنا یوم القیامہ اے ہمارے رب آپ ہم کو وہ تمام نعمتیں اور وہ تمام اجر و ثواب عطا فرمائیے جس کا آپ نے وعدہ فرمایا ہے علی رسولک اے علی السنۃ رسولک آپ کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان اور مبارک و معصوم زبانوں پر آپ نے جو وعدے فرمائے ہیں کہ ایمان لاؤ گے اعمال کرو گے تقوی اختیار کرو گے تو تمہارے لیے جنتیں ہیں اور جنت کے اندر ایسی نعمتیں ہیں اے اللہ وہ تمام نعمتیں آپ محض اپنے فضل و کرم سے ہم کو عطا فرمائیے ولا تخزنا یوم القیامہ اور قیامت کے دن آپ ہم کو رسوا نہ فرمائیے ایسا نہ ہو کہ پہلے ہم کو جہنم میں داخل کیا جائے رسوائی و ذلت ہو اور پھر اس کے بعد ہم کو جنت میں داخل کیا جائے اے اللہ ہم تو یہ تمنا کرتے ہیں کہ آپ ہم کو قیامت کے میدان میں رسوا کیے بغیر ہی دخول اولی کے ساتھ فرسٹ اسٹیپ کے اندر ہی آپ ہم کو جنت میں پہنچا دیں اور ہمارے لیے پہلے ہی فیصلہ جنت کا ہو جائے ان نقلا تخلیف المیاد بے شک آپ وعدہ خلاف نہیں ہیں آپ وعدہ خلافی نہیں فرماتے ہیں اللہ اکبر آپ کیا وعدہ خلافی کریں گے
آپ سے بڑھ کر کون وعدہ کو پورا کرنے والا ہوگا؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, آپ سے یقیناً اپنے اپنے وعدے پر پورا پورا عمل فرمانے والے ہیں. وعدہ خلافی کا امکان تو ہمارے اندر ہے, وعدہ خلافی تو ہم سے ہو سکتی ہے. آپ تو بہت زیادہ وعدے کو پورا فرمانے والے ہیں, لہٰذا انک لا تخلف المیعاد کے اندر دراصل جو دعا ہے وہ دعا کیا ہے؟ اللہ جزائے خیر دے مفسرین کو, اس موقع پر انہوں نے جو بات لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے کہ اللہ آپ تو یقیناً وعدہ پورا کرنے والے ہیں اور یقیناً آپ وعدہ پورا فرمائیں گے, آپ کے خزانوں کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. خطرہ ہمارے بارے میں ہے, ہمارے بارے میں یہ ہے کہ آپ کے وعدے کے مستحق ہم رہیں گے کہ نہیں رہیں گے, وہ صفات وہ ایمان ہمارے اندر باقی رہے گا کہ نہیں رہے گا, کہ جن صفات کی بنیاد کے اوپر آپ کی نعمتیں اور جنت کی لازوال زندگی ہم کو مل سکے. خطرہ یہ ہے, فکر یہ ہے. لہٰذا انک لا تخلف المیعاد کے اندر جو سوال ہے, صاحب جلالین اس کی وضاحت کرتے فرماتے ہیں, سوال ان یجعلہ من مستحقیہ, کہ اللہ آپ سے یقیناً وعدہ پورا کریں گے اور آپ کی جنت کے اندر آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے, آپ نے دینے ہی کے لیے تو بنائی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ ہمارے اندر استحقاق ہو. دینے والا تو دے رہا ہے, لیکن میرے اندر استحقاق ہونا چاہیے کہ میں وہاں جاؤں اور وہاں جانے کے بعد میں لینے کے قابل بنوں. تو لینے کے قابل بننا دراصل اس میں سوال اس کا ہے, استحقاق میرے اندر باقی رہے, اور استحقاق کس طرح باقی رہے گا؟ ایمان باقی رہے, اعمال باقی رہے, استقامت کے ساتھ زندگی گزر جائے اور اللہ کے فضل کرم سے ایمان پر خاتمہ ہو جائے. تو جب انسان ایمان پر خاتمے کے ساتھ دنیا سے روانہ ہو جائے گا, اعمال والی زندگی لے کر روانہ ہو جائے گا اور دنیا سے گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا, تو پھر انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ وہ ایمان لے کر گیا ہے, اعمال لے کر پہنچا ہے, دنیا میں جو گناہ وغیرہ ہوئے تھے ان کی معافی اور تلافی کرا کر پہنچا ہے, دنیا کے اندر کسی کا حق اپنے اوپر باقی نہیں رکھا, حقوق اللہ بھی ادا کر دیے, حقوق العباد بھی ادا کر چکا ہے. لہٰذا انک لا تخلف المیعاد کے اندر دراصل جو سوال اور دعا ہے وہ اپنے لیے ہے کہ اللہ میرے اندر یہ صفات باقی رہے, میرے اندر یہ ایمان قائم رہے, میں استقامت کے ساتھ زندگی کے آخری لمحے تک آپ کے فضل سے ایمان پر زندگی گزرے اور پھر میری موت ایمان پر آ جائے. تو انشاءاللہ جب یہ استحقاق اور ایمان اور ایمان والی صفات میرے اندر موجود ہوں گی تو پھر یقیناً آپ سے بڑھ کر تو کوئی وعدے کو پورا کرنے والا نہیں ہے, یقیناً آپ نے جو وعدے فرمائے ہیں وہ یقیناً آپ پورا فرمائیں گے اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کے فضل سے آپ جنت میں داخل فرما دیں گے. تو دراصل انک لا تخلف المیعاد کے اندر فکر اپنی ہے کہ میرے اندر استحقاق رہے گا کہ نہیں رہے گا. خدا نہ خاصا اس لیے کہ فتنوں کا زمانہ ہے اور انسان کبھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جو آج میری حالت ہے کل میری حالت باقی رہے گی, دو دن کے بعد میری حالت باقی رہے گی. قلب کے معنی پلٹنے کے ہوتے ہیں. شیطان نے ہزاروں اور لاکھوں سال آسمانوں کے اوپر فرشتوں کے ساتھ عبادت کی تھی, فرشتوں کے ساتھ, طاووس الملائکہ اس کا لقب تھا. شاید ہی آسمان پر کوئی جگہ باقی ہو جہاں اس نے عبادت نہ کی ہو, لیکن اس کا انجام کیا ہوا؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, ہماری بد انجامی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے انسان کو ہمیشہ فکر رہنا چاہیے, ہمیشہ اس بات کی غم اور دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ایمان کے ساتھ ہماری زندگی گزرے, استقامت کے ساتھ ہماری زندگی قائم رہے. اس لیے کبھی بھی اپنے اعمال کے اوپر, اپنے کسی بھی بات کے اوپر انسان فخر نہ کرے. غرور و تکبر یہ بڑی خطرناک چیز ہے. شیطان کو جس چیز نے ہلاک و برباد کیا ہے اسی تکبر نے کیا تھا. استکبر وکان من الکافرین, تکبر کی بنیاد کے اوپر اس نے کہا تھا کہ آدم علیہ السلام کو آپ نے میرے سامنے پیدا کیا, میں ان کے مٹی اور گارے کو دیکھ رہا تھا اور آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا, اور خلقتنی من نار و خلقتہ من طین, آگ کا مادہ اوپر جاتا ہے, آگ بلندی پر پہنچتی ہے, مٹی پستی کی طرف آتی ہے, تو میں بلند اور پست ہے, میں اعلیٰ وہ ادنا ہے, اعلیٰ ادنا کے سامنے جھکے, ادنا کو اعلیٰ کے سامنے جھکنا چاہیے. بس تکبر اس کے اندر پیدا ہوا اور اس تکبر نے اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ کر دیا. شیخ صادق رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس کا اصل نام عزازیل ہے. شیطان ابلیس کا جو اصل نام ہے وہ عزازیل ہے. تو شیخ صادق رحمۃ اللہ علیہ اسی کو فرماتے ہیں, تکبر عزازیل را خار کر دے, بزندان لعنت گرفتار کر دے. بزندان لعنت, زندان کہتے ہیں جیل خانہ. تکبر نے عزازیل یعنی ابلیس کو رسوا کر دیا, بزندان لعنت گرفتار کر دے, اور لعنت کے قید خانے کے اندر اس کو مقید کر دیا. اس لیے اپنی حالت کے اوپر کبھی انسان نازا نہ ہو, فخر اس کے اندر نہ آئے, بڑائی پیدا نہ ہو, دوسروں کی تاخیر نہ ہو اپنی عبادت کے اوپر,
اور اپنے دیگر صفات کے اوپر اللہ نے جو توفیق دے رکھی ہے اللہ کی توفیق سے سب ہو رہا ہے, اس لیے تکبر سے غرور فخر سے اپنے الفاظ کو بھی اپنے اداؤں کو بھی بچانا چاہیے. اللہ مجھ کو اور آپ کو سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے ہماری اس وقت جو حالت ہے موت تک باقی رہے یہ صرف فضل الہی سے ہوگی, یہ صرف اللہ کی رحمت سے ہوگی, یہ صرف دعاؤں کے اہتمام سے ہوگی. خدا نہ خاصا تقرر و تکبر کے اندر انسان پھنس گیا تو پھر آئندہ چل کر کون سے گناہ کے نتیجے کے اندر یہ ایمان اور اعمال سے محروم کر دیا جائے کوئی بات نہیں کی جا سکتی. اس لیے ہمیشہ محتاج بن کر اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرتے رہنا چاہیے, ہمیشہ اپنے ایمان کی فکر کرتے رہنا چاہیے, اعمال کے اوپر استقامت کی دعائیں کرتے رہنا چاہیے, اور تواضع اور عبدیت والی زندگی انسان اختیار کرے. جتنا انسان تواضع اور ابدیت والی انسان زندگی اختیار کرے گا اللہ کے سامنے محتاجگی ظاہر کرے گا کہ اللہ جو کچھ ہو رہا ہے صرف اور صرف آپ کے فضل سے ہوا ہے اور ہو رہا ہے اور ہوگا. لہذا جس طرح آپ نے اپنے فضل سے ہم کو اس وقت اپنے الحمدللہ مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرما رکھی ہے, اپنے سامنے رکوع اور سجدہ اور قیام کی توفیق عطا فرمائی ہے, دیگر اعمال کی توفیق عطا فرما رکھی ہے, یا اللہ زندگی کے آخری لمحے تک زندگی کے آخری سانس تک ہم کو یہ توفیق عطا فرمانا, اور ہم سے یہ ایمان اور اعمال کو سلب نہ کر لینا, ہم سے یہ اعمال کو ہم کو ان اعمال سے محروم نہ کر دینا. تو دراصل انک لا تخلف المیعاد کے اندر اس بات کی دعا ہے کہ اللہ یہ استحقاق جو آج آپ نے ہم کو عطا فرمایا ہے اور الحمدللہ ہم نے ایمان قبول کیا ہے اور آپ کے سامنے وفاداری کا اقرار کیا ہے, اللہ کا کرم احسان ہے, مگر آئندہ کیا ہونے والا ہے اس کا علم آپ کو ہے. آئندہ کے لیے ہم آپ سے سوال کرتے ہیں کہ موت تک ہم کو استقامت والی زندگی عطا فرما اور استحقاق والے صفات ہمارے اندر پیدا فرما, کہ جن استحقاق والی صفات کی برکت سے جب ہم میدان محشر کے اندر آپ کے سامنے حاضر ہوں تو ہمارے لیے آپ کی رحمت کے فضل سے جنت کا فیصلہ ہو جائے. انک لا تخلف المیعاد, اللہ ہم سب کو یہ صفات عطا فرمائے. اس لیے انسان ہمیشہ اپنے ایمان کی حفاظت کی دعا کرتے رہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ کی دعاؤں کے اندر یہ دعائیں بھی ہیں, حضرت یوسف علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باقاعدہ دعا سورہ یوسف کے اندر آئیے, فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلمہ. حضرت یوسف علیہ السلام نبی ہیں مگر اس کے باوجود وہ دعا فرمائے توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین, آپ مجھ کو مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دیجئے اور صالحین کے ساتھ ملا دیجئے. اللہ ہم سب کو بڑے بول سے محفوظ رکھے, غرور تکبر فخر سے دل کے اندر بھی بڑائی نہ ہو معاذ اللہ, زبان سے بھی کوئی بڑے بول نہ ہو, ہمیشہ عبدیت والے تواضع والے باتیں ہوں, انکساری اور عاجز والی حرکتیں ہوں. اللہ ہم سب کو اپنے فضل سے جو باتیں ہماری زبان پر ہیں دل کی گہرائیوں میں اتار دیں, اور ہر قسم کے غرور و فخر سے تکبر سے اللہ ہم کو محفوظ رکھے, اور یہ ایمان اور ایمان والی صفات اس کے اوپر استقامت کے ساتھ اللہ آخری لمحے تک زندگی عطا فرمائے, قرآن و سنت والی زندگی ہو, اللہ کی رضا مندی والے اعمال والی زندگی ہو, اور جب موت آئے تو ایمان پر ہم سب کا خاتمہ ہو, قبر کے اندر ہم پہنچے تو ایمان کے ساتھ پہنچیں, میدان محشر کے اندر جب ہم حاضر ہوں تو ہمارے چاروں طرف سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, اس کی باؤنڈری کے اندر ہم جا رہے ہوں. بزرگوں نے لکھا ہے کہ یہ سبحان اللہ الحمدللہ یہ جو ہم کلمات پڑھتے ہیں انشاءاللہ قیامت کے میدان کے اندر ہم کو اپنے باؤنڈری میں لیے ہوئے ہوں گے. کوئی کلمہ آگے ہوگا, کوئی کلمہ داہنی طرف ہوگا, کوئی کلمہ بائیں طرف ہوگا, کوئی کلمہ پیچھے ہوگا, اور ایمان والا ان کلمات و تقیبات کے درمیان میں میدان محشر کے اندر اللہ کے سامنے حاضر ہو رہا ہوگا. اللہ ہم کو ایسے ہی میدان محشر کے اندر حاضری بھی نصیب فرمائے, اور کلمات و تقیبات کے ساتھ اور کلمہ طیبہ کے ساتھ موت اور قبر کے اندر پہنچنا ہمارے لیے مقدر فرمائے. اپنے فضل سے اپنے رحمت سے ہم سب کے لیے, ہمارے بچوں اور نسلوں کے لیے ایمان کی حفاظت کے, نسلوں کی ایمان کی حفاظت کے اللہ فیصلے فرمائے. اللہم آمین. بہت مبارک وقت ہے, جمعہ کا دن ہے, افطاری کا وقت ہے. جمعہ کا دن ایسے بھی برکت والا ہوتا ہے, ساعت مستجابہ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ ہم دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو ایمان ایمان والی صفات عطا فرمائے, اور جتنے اخلاق رذیلہ ہیں ان تمام اخلاق رذیلہ سے تکبر غرور فخر حسد کینہ بغض جلسی اور حب جاہ حب مال حب دنیا ان تمام رذائل سے ہمارے دلوں کو پاک فرمائے, اور اخلاق حمیدہ اور صفات محمودہ ہم سب کو عطا فرمائے. اللہم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الاولین والآخرین
امام الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا یا اللہ یا رحمان یا رحیم انت ربنا نعم الرب ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد اللهم يا واسع الفضل اللهم يا واسع الفضل اغفر لنا برحمتك وبفضلك اللهم انا نسالك برحمتك التي وسعت كل شيء ان تغفر لنا وترحمنا اللهم يا عظيم يا عظيم يا عظيم انت الهنا لا اله غيرك انت الهنا لا اله غيرك انت الهنا لا اله غيرك اللهم اغفر لنا الذنب العظيم فانه لا يغفر الذنب العظيم الا العظيم اللهم يا عظيم يا عظيم اغفر لنا ذنوبنا يا ذا الجلال والاكرام وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب من يقربنا الى حبك اللهم اجعل حبك حب الينا من الماء البارد اللهم ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامه ولا محزونين ولا مفتون يا الله بہت مبارک وقت ہے بہت مبارک گھڑیاں ہیں یا اللہ آپ کا بہت بڑا احسان ہے کہ آپ نے ہم کو اپنے فضل سے ایمان عطا فرمایا ہے ایمان کے بعد الحمدللہ اعمال کی توفیق عطا فرمائی ہے مگر جیسا یا اللہ ابھی آپ کی دعا آپ کی تعلیم کردہ دعا میں ہم نے جو پڑھا ہے ربنا فاغفر لنا ذنوبنا بے شک ہم نے اقرار کیا ہے اور انشاءاللہ دل کے گہرائیوں کے ساتھ اقرار کیا ہے اخلاص ہمارے ایمان میں عطا فرما ہمارے اعمال میں اخلاص عطا فرما لیکن مگر ہم ضعیف الخلقت ہیں کمزور ہیں کمزوری کی وجہ سے ہم سے نہ معلوم کیسے کسی گناہ آج تک سرزد ہوئے ہیں جن گناہوں کو آپ کس وقت کوئی نہیں جانتا یا اللہ اس مبارک وقت کے اندر بہت لجاجت کے ساتھ اور بہت ہی عاجزی کے ساتھ اور اپنے گناہوں کے پورے پورے اعتراف کے ساتھ کہ ہم پاپی ہیں مجرم ہیں لیکن مولا آپ کی رحمت ہمارے گناہوں سے بہت وسیع ہے اللہم انا مغفرتک اوسع من ذنوبنا ورحمتک ارجع عندنا من اعمالنا فاغفر لنا ما قدمنا ما اخرنا ما اسررنا ما اعلنا وما انت اعلم به منا یا اللہ آپ کی رحمت کا ایک چھیٹا بھی ہمارے لیے اور پوری امت کے گناہوں کے مغفرت کے لیے کافی ہے یا اللہ اپنی رحمت واسعہ کے صدقے میں ہماری زندگی کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجیے صغیرہ کبیرہ دانستہ نادانستہ یا اللہ وہ گناہ جو دن میں ہوئے رات میں ہوئے وہ گناہ جن کا آپ اس وقت کوئی نہیں جانتا ہماری توجہ بھی صرف نہیں گئی ہو مگر آپ کے علم میں وہ گناہ ہے اللہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما صغیرہ کبیرہ ہر قسم کے گناہوں سے ہمارے نامہ اعمال کو پاک اور صاف فرما یا اللہ موت ایسی حالت میں ادا فرما کہ ہم زندگی کے آخری لمحے تک آپ کے فضل سے آپ کے رضا والے اعمال کے اندر مشغول رہے ہوں قرآن و سنت والی زندگی اللہ ہم کو عطا فرما استقامت و اخلاص کے ساتھ اعمال میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرما اور جب ہمارے موت کا وقت ہو یا اللہ محض اپنے فضل سے اپنی رحمت سے ہماری زبانوں کے اوپر آپ کا پاک کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما اور اس کے یقین کے ساتھ ہم کو موت عطا فرما آپ کی ربوبیت کا پورا پورا یقین ہمارے قلوب کے اندر ہو ہمارے دل آپ کے رب ہونے کے بعد مکمل طریقے سے راضی ہو اور جب قبر کے اندر پہنچے اور آپ کا مبارک فرشتہ ہم سے سوال کرے مر ربو کا یا اللہ ہمارا دل کہہ اٹھے انت ربنا ربی اللہ یا اللہ ہمارے زبانوں کے اوپر قبر کے سوال کے جواب کو بھی آسان فرما میدان معاشر کے سوالات کو بھی آسان فرما یا اللہ بہت لجاجت کے ساتھ عرض ہے کہ بلا حساب ہی ہمارے لیے جنت کا فیصلہ فرما آپ قادر مطلق وما ذلک علی اللہ بعزیز آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں یا اللہ آپ تو دینے والے ہیں آپ موتی ہیں وہاب ہیں کریم ہیں بلا استحقاق آپ عطا فرماتے ہیں یا اللہ ہم کو بلا استحقاق ہی معاف فرما دیجئے بلا استحقاق ہمارے لیے جنت کے فیصلے فرما دیجئے
دیجئے ہمارے والدین کی مغفرت فرما ہمارے تمام اساتذہ مشائخ ان کی مغفرت فرما تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما ہمارے جتنے رشتہ دار گزر چکے ہیں ہمارے جتنے متعلقین دوست احباب گزر چکے ہیں آپ کی رحمت میں جا چکے ہیں یا اللہ وہ صرف آپ کی رحمت کے محتاج ہیں یا اللہ ان کی بار بار مغفرت فرما ان کی قبروں کو منور فرما ریاض الجنہ بنا دیں یا اللہ جتنے اس وقت زندہ ہیں ان تمام کو یا اللہ ہدایت عطا فرما توبہ کی سچی توبہ کی توفیق عطا فرما تمام کو مسجدوں میں آنے والا بنا دے مسجدوں کو آباد کرنے والا بنا دے یا اللہ ایمان اور ایمان والی صفات ہم کو پوری امت کو عطا فرما دے امت کے جو حالات ہیں ان حالات کے اندر صرف اور صرف آپ کی ذات ہی ہمارا ملجا ماوا ہے آپ ہی کی ذات ہمارے لیے کافی ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل یا اللہ ہم کو اور پوری امت کو صرف آپ کی ذات عالی کے اوپر یقین رکھ کر اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما غیر اللہ کے یقین سے غیر اللہ کے خوف سے ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما مرعوبیت والی زندگی سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما صرف آپ کا خوف ہو آپ کا تقویٰ ہو ہمارے دلوں کے اندر آپ ہماری حفاظت فرما رہے ہو ہم کو ایسا اعمال کی توفیق آپ عطا فرمائے کہ جس کی برکت سے آپ کی رحمت متوجہ ہو کر ہمارے اور پوری امت کی حفاظت کا ذریعہ بن جائے یا اللہ آپ کے سوا ہمارا کوئی ملجا نہیں ہے کوئی معاون نہیں ہے کوئی ٹھکانا نہیں ہے کوئی سہارا نہیں صرف آپ کی ذات عالی سہارا ہے یا اللہ اس کا یقین ہمارے اور پوری امت کے دل میں پیدا فرما دیجیے اپنی محبت اپنا تعلق اپنا ذوق اپنا شوق عطا فرما میدان محشر کے اندر رسوائی اور دنیا کی ذلت سے بچا دنیا اور آخرت کی ذلت سے محفوظ فرما دنیا اور آخرت کی عافیت سعادت مندی اور عزت عطا فرما یا اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں انبیاء مرسلین ملائکہ مقربین عباد صالحین صالحات نے جتنی خیر والی دعائیں مانگی ہیں ان تمام دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما حاضرین و غائبین کو داخل فرما اور جتنے شرور و فتن سے پناہ مانگی ہم بھی پناہ مانگتے ہیں قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے یا اللہ داخلی اور خارجی ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہماری زندگی کی حفاظت فرما ہمارے ایمان کی حفاظت فرما موت تک ایمان کو بر استقامت اعمال کو بر استقامت عطا فرما کر خاتمہ بالخیر ہم سب کو عطا فرما بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ مستمل عطا فرما حاضرین اور غائبین کی جتنی حاجتیں ہیں اپنے خزانے لامحدود سے پوری فرما جو پریشانیاں ان کو دور فرما یا اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے جن کا ہم پر حق ہے یا اللہ جو امید رکھتے ہیں ان کی تمام جائز حاجتوں کو پوری فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامه والعافيه علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والذاكرين والشاكرين والصائمين والمستضعفين والمسافرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يا الله مبارك رات شکر ہو رہی ہیں اپنے فضل سے ہم میں سے ہر ایک کو شب قدر ایمان اور احتساب کے ساتھ عطا فرما کسی ایک کو بھی شب قدر سے اور اس کی برکتوں اور رحمتوں سے مغفرت سے محروم نہ فرما ہمارے گھر والوں کو ہمارے بیوی بچوں کو اور ہمارے تمام متعلقین کو شب قدر عطا فرما یا اللہ اپنے فضل سے عطا فرما اپنے کرم سے عطا فرما باقی ایام اور رات ایام کے اور راتوں کے قدر کی توفیق عطا فرما اللہم آمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین